کے حاضرین اسے اللہ رب العزت کے نام سے اس جلسے کا آغاز کراتا ہوں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ اس مشاعرے کو آگے اور بڑھاتا ہوں، کامیابی کی طرف مطمئن کامیابی کی طرف روانہ کر دوں گا انشاءاللہ. اس وقت میں بڑے ادب کے ساتھ تلاوت کلام اللہ پیش کرنے کے لیے اس مشاعرے میں خوبصورتی اور اس مشاعرے کا آغاز کرنے کے لیے بڑے ادب کے ساتھ میں گزارش گزار ہوں قاری زکی اللہ حسینی امام و خطیب قلعے والی مسجد سے جو تشریف لائے ہوئے ہیں، اس وقت میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ حضرت تشریف لائیں اور اپنے تلاوت کلام اللہ سے اس خوبصورت محفل کا خوبصورت آغاز کریں. قاری زکی اللہ حسینی امام و خطیب مسجد قلعے والی، بڑے ادب کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں کہ حضرت تشریف لائیں اور مشاعرے کا آغاز فرمائیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. سبحان الله. يعلمون ما تفعلون وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها وما أدراك ما يوم الدين ثم
Assalamualaikum.